Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Last time we talked about the four grades. आपको याद होगा, grade 1, grade 2, grade 3 और grade 4. हमने ये बात बताई थी कि ये जो grids हैं ये बेसिकली एडवोकेसी और इंक्वायरी के कॉन्टिन्यूम की नुमाइंदगी करती हैं. यानी अगर एडवोकेसी और इंक्वायरी लो है तो वो ग्रेड 1 है, एडवोकेसी लो है लेकिन इंक्वायरी हाई हो गई है तो वो ग्रेड 2 है, एडवोकेसी हाई है इंक्वायरी लो है तो ग्रेड 3 है, और एडवोकेसी और इंक्वायरी दोनों अगर हाई हैं तो वो ग्रेड 4 है. तो ये चीज़ जो है ये असल में हमारी गुफ्तगुओं पर असर डालती है. हम इसको आज थोड़ा सा डिटेल में कंसिडर करेंगे इंशाल्लाह. इसमें जो हमारे पास पहला मॉडल आता है वो है जिसको हमने ग्रेड 1 कहा था, जिसमें ऑब्जर्विंग को जिसको उन्वान दिया था. ये जो ऑब्जर्विंग है इसमें जो एटीट्यूड वजूद में आते हैं वो ये कि कोई पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है मेरा जिसको मैंने एडवोकेट करना है, या मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू को आई एम होल्डिंग इट बैक. मैं आई डोंट वांट टू पुट इट ऑन द टेबल, आई डोंट वांट इट टू बी प्रेजेंटेड, आई जस्ट वांट टू ऑब्जर्व कि इस वक्त क्या है. आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन प्रोसेसिंग एंड अंडरस्टैंडिंग एनीथिंग इन डेप्थ. जो दूसरे पॉइंट ऑफ व्यूज़ भी आ रहे हैं, अगर कोई दूसरे लोग मौजूद हैं उनके साथ जो दूसरे पॉइंट ऑफ व्यूज़ आ रहे हैं, मैं उनमें भी कोई बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हूँ कि उनके पॉइंट ऑफ व्यू को बहुत ज़्यादा उस मामले में इंटरेस्ट लूँ या उसको समझूँ. तीसरी चीज़ ये कि मैं उनमें इसमें भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ कि मैं दूसरों के पॉइंट ऑफ व्यू को क्वेश्चन करूँ या उसमें क्रिटिसाइज़ करूँ या उनको बताऊँ कि उनकी अजम्पशन किस तरह से गलत हैं. ये जो चीज़ है, ये जो रवैया है, ये इट रिप्रेजेंट्स अ काइंड ऑफ अ पैसिविटी इन द पर्सन. इसके बाद दूसरा रवैया वो है कि जिसको हम कह सकते हैं आस्किंग का रवैया, जो ग्रेड 2 का रवैया था. आस्किंग में आई डोंट हैव अ पॉइंट ऑफ व्यू टू एडवोकेट. ये आपको याद होगा, ग्रेड 2 वो है कि जिसमें इंक्वायरी हाई है लेकिन एडवोकेसी अभी भी लो है. तो आई डोंट हैव अ पॉइंट ऑफ व्यू टू एडवोकेट, या मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू को आई वांट टू होल्ड इट बैक और दूसरों के पॉइंट ऑफ व्यू पे मैं बातचीत करना चाहता हूँ. और डिपेंडिंग ऑन द क्वेश्चंस जो मैं रख रहा हूँ, जो मैं पूछ रहा हूँ, तो इसमें या तो मैं इंटरेस्टेड हूँ लर्निंग में और या डिसप्रूविंग अदर्स विदाउट शेयरिंग माई ओन पॉइंट ऑफ व्यू. ठीक है, आई जस्ट वांट टू होल्ड इट बैक. आम तौर पर या तो पॉइंट ऑफ व्यू है ही नहीं, और या अगर है भी तो उसको मेज़ पे नहीं रखा जा रहा, उसको बचा के रखा जा रहा है कि कहीं इस पर क्रिटिसिज्म ना हो जाए. इसको यानी ये रवैया जो है ये एक डिफेंसिवनेस का रवैया भी हो सकता है. ये यहाँ पर जो चीज़ वजूद में आती है वो एक काइंड ऑफ अ क्रिटिक, इट रिप्रेजेंट्स अ काइंड ऑफ अ क्रिटिक जो वजूद में आ रहा है. तीसरी ग्रिड वो थी कि जिसमें आपको याद होगा कि एडवोकेसी हाई है और इंक्वायरी लो है, और इस मामले में हम इसमें इंटरेस्टेड नहीं है कि दूसरे क्या कह रहे हैं, हम अपनी बात वाज़ेह करना चाहते हैं. ये चीज़ जो है ये डिपेंडिंग ऑन द टोन, द काइंड ऑफ अ पर्सन, इट इट मीन्स कि वो शेयरिंग, असर्टिंग और इम्पोजिंग वंस पॉइंट ऑफ व्यू विदाउट बीइंग ओपन टू अदर्स व्यूज़. वो दूसरों के व्यूज़ नहीं सुनना चाहता लेकिन वो अपने व्यूज़ को शेयर करना चाहता है, असर्ट करना चाहता है या इम्पोज करना चाहता है दूसरों पे. दूसरी बात ये कि डज़ नॉट कंसिडर अदर्स वर्दी ऑफ कंट्रीब्यूटिंग टू वंस लर्निंग. अगर वो कोई पॉइंट ऑफ व्यू बयान भी कर रहे हैं तो उस पर इसकी कोई इंक्वायरी नहीं है, वो कुछ सोच नहीं रहा है, वो कुछ उसको बहुत सीरियसली ले नहीं रहा है. वो उनको या तो वर्दी नहीं समझता और या उनके पॉइंट ऑफ व्यू को गलत समझता है. अ काइंड ऑफ सेल्फ राइचियस अथॉरिटी, ये जो है इट इट एक्चुअली रिप्रेजेंट्स अ काइंड ऑफ अ सेल्फ राइचियस अथॉरिटी. और फिर हमारे पास एक चौथी ग्रेड ये थी कि जिसमें एडवोकेसी भी हाई है और इंक्वायरी भी हाई है, और इसको हमने जनरेटिंग कहा था. इसको जनरेटिंग इसलिए कहा जाता है कि आमतौर पर इन रवैयों में अगर ये जो हमारी मीटिंग हो रही है इसमें अगर ये रवैया कॉमन है या आम तौर पे पाया जाता है तो इट जनरली रिजल्ट्स इन जनरेटिंग ग्रेट आइडियाज़. ठीक है जी, ये क्रिएटिव आइडियाज़ को या बेहतर जो भी आपका पॉइंट ऑफ व्यू है उससे बेहतर आइडियाज़ को जनरेट करने में मददगार होता है. इस मामले में जो चीज़ होती है वो ये कि द पर्सन, दीज पीपल आर शेयरिंग देयर ओन पॉइंट ऑफ व्यू वाइल रिमेनिंग ओपन टू लर्न एंड बीइंग क्वेश्चनड. ये रवैये हैं जो अब सामने आ रहे हैं, ये आपने देखना है. ये बेसिकली ये भी हमारे मेंटल मॉडल्स होते हैं कि जिस वक्त हम इन रवैयों को अडॉप्ट नहीं कर पा रहे होते तो इसके पीछे कुछ मेंटल मॉडल्स होते हैं.
سب سے پہلی چیز یہ کہ شیئرنگ ونز اون پوائنٹ آف ویو وائل ریمیننگ اوپن ٹو لرن اینڈ بینگ کویسچنڈ. دوسری چیز یہ کہ پٹس ونز ازمپشنز اینڈ بیسیز آف اوپینینز آن دا ٹیبل اینڈ انوائٹس کرٹیسزم. یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ جس وقت آپ اپنا پوائنٹ آف ویو جو ہے اس کو بیان کر رہے ہیں اور اس طرح بیان کر رہے ہیں کہ لوگوں کی طرف سے انوائٹ کر رہے ہیں. مثال کے طور پر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ میرا پوائنٹ آف ویو ہے، اس کی یہ بیسس ہے، آپ اس میں کوئی خلا دیکھتے ہیں تو اصل میں یو آر انوائٹنگ ادرز ٹو امپروو اپون یور آئیڈیا. تیسری چیز اس میں یہ ہے کہ دا پرسن از کمفرٹیبل ان بینگ کویسچنڈ اینڈ کویسچننگ ادرز. اس کو نہ تو وہ یہ ڈیفینسو ہے کہ مجھے اپنے پوائنٹ آف ویو کو بچانا ہے، نہ اس معاملے میں کوئی اس کو پرابلم ہے کہ میں دوسرے کے پوائنٹ آف ویو کو جب کرٹیسائز کرتا ہوں تو وہ کوئی اوفینسو چیز ہوتی ہے. اچھی چیز یہ کہ ہی ڈز ناٹ، یہ جو اوپر کے رویے ہیں، ہی ڈز ناٹ آئیڈینٹیفائی ود ونز پوائنٹ آف ویو. اپنی اوپینین کو اگر کویسچن کیا جائے تو اس کی ذات کویسچن نہیں ہو رہی، یعنی وہ اپنے آپ کو اپنی اوپینین سے ایسوسیٹ نہیں کر رہا. یعنی وہ یہ تو کہہ رہا ہے کہ یہ میری اوپینین ہے، لیکن اس کی آئیڈینٹی خطرے میں نہیں ہے جس وقت وہ اس کی اوپینین کویسچن ہوتی ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے اور یہ کافی میچورٹی کی بات ہے کہ انسان جو ہے وہ اپنی اوپینین کی کویسچننگ کو اپنی کویسچننگ نہ سمجھے. دس از اے ویری امپورٹنٹ تھنگ، اور یہ ایسپیکٹ میچورٹی کے ساتھ ڈیولپ ہوتا ہے. Always on the lookout for improving one's point of view. These are the people who are always wanting, who are always wishing that their point of view should be presented, they should be questioned, اور اس کے نتیجے میں وہ خود ڈیولپ کریں گے. وہ کبھی اس جگہ پہ نہیں کھڑے ہوتے کہ اب مجھے آخری حق مل چکا ہوا ہے، آخری بات میرے سامنے آ چکی ہے، مجھے اس معاملے میں کسی اور کی بات سننے کی ضرورت نہیں ہے. یہ جو اسپیکٹ ہے یہ اصل میں دس از اے کائنڈ آف اے کانفیڈنٹ اینڈ ریفلیکٹیو لرنر. جب انسان میں پیدا ہوتا ہے تو وہ ایک لرنر، ایک ریفلیکٹیو اور ایک کانفیڈنٹ آدمی کے اندر پیدا ہو سکتا ہے جو اپنی ذات میں کانفیڈنٹ ہے. یہ جو ہمارے یہاں ایک عام طور پر تصور ہے نا جی کانفیڈنس کا، یہ اونچا بولنے سے کانفیڈنس آتا ہے، یا کانفیڈنس کا نمائندگی اونچا بولنے میں ہے یا بات زیادہ کرنے میں ہے. یہ اصل میں بات ٹھیک نہیں ہے. اپنی غلطی کو پہچاننا اور اس کو مان لینا یہ بڑے کانفیڈنس کے بعد پیدا ہوتی ہے چیز، عام طور پر نہیں ہوتی. یعنی یہ بات کہ میں نے اگر کوئی چیز ایسی کر دی ہے جس میں کوئی کمی آئی ہے اور کسی نے میری کمی کو پوائنٹ آؤٹ کیا تو اس سے میں کم نہیں ہوا، میں بہتر ہوتا ہوں جب میں اس کو مان لیتا ہوں. یہ جو ایسپیکٹ ہے یہ اصل میں ایک لرنر کا، ایک کانفیڈنٹ آدمی کے اندر پیدا ہو سکتا ہے. یہ بات سمجھ لینے کے بعد اب یہ دیکھیے کہ ہمارے یہاں چونکہ سچویشن یہ بنی کہ جن چیزوں کو مثال کے طور پر اگر آپ اداروں میں جائیں تو جس طرح آدمی اوپر جاتا ہے تو یہ توقع ہوتی ہے کہ وہ اپنی رائے پر کھڑا ہو، وہ پرابلم سالور ہو، وہ اس کے پاس سلوشنز موجود ہوں. لہٰذا پیپل آر ٹرین ٹو بی ایڈوکیٹس. ہم اپنی بات کو زیادہ بیان کرنا چاہتے ہیں، ہم اپنی بات کو ٹھیک ثابت کرنا چاہتے ہیں. ہم اگر غلط ثابت ہو جائیں تو اس کے نتیجے میں ہم کم پڑ جاتے ہیں. یہ جو رویہ ہے ہمارا، یہ اصل میں ہماری اچھی گفتگوؤں میں اور جنریٹنگ گفتگوؤں میں رکاوٹ ہے. اگر ہم سوال بھی کرنے والے ہیں، دونوں رویے اگر آپ دیکھیے، اگر ایک ایڈوکیٹ زیادہ ہے تو اس لیے ان کی تربیت بہت زیادہ ہوئی بھی ہے. پھر اگر ہم سوالات کرنے والے بن جائیں اور ایڈوکیٹ نہ بنیں تو اس کے نتیجے میں ہم اپنی اوپینینز کو ہولڈ بیک کرنے لگ پڑتے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری اوپینین زیر بحث نہ آئیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم دوسروں کے لیے دوسروں کی غلطی تو واضح کر سکیں، ان کی ازمپشنز کی غلطی، ان کی ازمپشنز پہ کویسچنز ریز کر سکیں، لیکن ہماری ازمپشنز پہ کویسچنز ریز نہ ہوں. یہ جو سچویشن ہے اس کو بھی کوئی نیگیٹو ہی سمجھا جائے گا. چنانچہ اگر جو جنریٹنگ کا گریڈ ہے، اگر وہ صرف آدمی امپریشن دینے کے چکر میں نہیں ہے بلکہ واقعی وہ ٹھیک طرح سے معاملہ کرنا چاہتا ہے تو جنریٹنگ وہ چیز ہے کہ جس کے اندر واقعی ایک ریفلیکٹیو اور کانفیڈنٹ لرنر پیدا ہوتا ہے جو کنٹینیوسلی امپروو کرنے کے چکر میں ہے، اپنے آپ کو بھی اور اپنی ٹیم کو بھی. یہاں تک اگر آپ نے بات سمجھ لی ہے تو انشاءاللہ اب اگلے پروگرام میں آپ کے ساتھ کچھ پروٹوٹائپ کویسچنز شیئر کروں گا کہ جس کے نتیجے میں کویسچنز اور اسٹیٹمنٹس وچ آئی وڈ تھنک، ظاہر ہے کہ اگر میں آپ کو ایک ماڈل بنا کے دے دیتا ہوں تو آئیڈیلی کوئی یہ رٹا لگانے کی چیز نہیں ہے، لیکن ٹو بگن ود آپ کو اگر مختلف سچویشنز میں، یہ مختلف سچویشنز کے لیے دوں گا چونکہ، تو ان مختلف سچویشنز میں ان کو اگر ریفر بیک کرتے رہیں
کہ مجھے کیا کرنا ہے، تو پھر یو ول بی ان اے پوزیشن کہ ایک تو وہ آپ کی ذات کا حصہ بننے لگ پڑیں گے آہستہ آہستہ، اور دوسری چیز یہ ہوگی کہ آپ اس میں خود جنریٹ کرنے لگ پڑیں گے اچھے طریقے اور اچھے سوالات جو شاید اس میں موجود نہیں ہیں. تھینک یو ویری مچ جی. انشاءاللہ نیکسٹ ویک وی ول کنٹینیو بلڈنگ آن دس.